بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام بصیرت میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. یہ جو ہم نے پروگرام کا انعقاد کیا بصیرت کے نام سے، جس میں معاشرتی گھریلو زندگی کے حوالے سے مختلف ٹاپکس پر انشاءاللہ ہم اس میں گفتگو سماعت کریں گے، جس کا بنیادی مقصد اصلاح معاشرہ، فہم دین اور بیداری امت ہوگا. تو انشاءاللہ عزوجل مجھے یقین ہے کہ ہمارے اس پروگرام سے آپ ضرور رہنمائی حاصل کریں گے، اور مل کر ہم اس معاشرے کو امن کا اور محبت کا معاشرہ بنانے کی کوشش کریں گے. اللہ عزوجل کی بارگاہ میں دعا ہے، اللہ عزوجل ہمیں اس نیک نیتی میں مزید برکتیں عطا فرمائے، اور ہم سب مل کر اس معاشرے کو امن کا معاشرہ بنا سکیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.